مخصوص ہند سے زندگی کے مخصوص واقعات سے یوں جڑ جاتے ہیں کہ ہر موڑ پر سامنے آ جاتے ہیں، حیران کر جاتے ہیں۔ 16 اور 21 کے ہندسوں کا عمران خان سے کچھ ایسا ہی رشتہ ہے۔ کرکٹ کریئر اور سیاسی کریئر میں مماثلت نظر آتی ہے، اسے اتفاق کہیے یا اعداد کا کمال کہیے، تاریخ خود کو دہرا رہی ہے۔ عمران خان نے کرکٹ ڈیبیو جون 1971 میں کیا، ٹھیک 16 سال بعد 1987 میں اہم کامیابی حاصل کی، انگلینڈ کو انگلینڈ میں سیریز ہرائی۔ عمران خان مین آف دی سیریز رہے۔ کرکٹ ڈیبیو کے ٹھیک 21 سال بعد 1992 میں ورلڈ کپ جیتا اور سیاسی اننگز کا آغاز 1997 کے الیکشن سے کیا، اور ٹھیک 16 سال بعد 2013 میں اہم کامیابی حاصل کی، کے پی میں حکومت بنائی۔ اور اب سیاسی ڈیبیو کو 21 سال ہو چکے، 21ویں صدی کا زمانہ بھی ہے، کہیں ایسا تو نہیں تاریخ خود کو پھر دہرانے جا رہی ہو۔